نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الزمر تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم تنزيل نازل کرنا ہے اور تنزیل کیسے نازل کرنا ہے آہستہ آہستہ نازل کرنا ہے کتاب کا من اللہ اللہ سے العزیز الحکیم زبردست حکمت والا انا بے شک ہم نے انزلنا اتارا نازل کیا ہم نے الیک الکتاب طرف تیرے کتاب بالحق ساتھ حق کے فاعبد اللہ بس عبادت کرو بندگی کرو اللہ کی مخلصاً خالص کر کے لہ الدین واسطے اس کے دین کو الا خبردار سن رکھو للہ الدین الخالص واسطے اللہ کے ہے دین خالص والذین اور وہ لوگ جو والذین اتخذوا من دونہ اولیاء اور وہ لوگ جو پکڑتے ہیں بناتے ہیں سے علاوہ اور سوائے اس کے ولی ما نعبدہم نہیں ہم عبادت کرتے ان کی الا مگر ليقربونا الى الله زلفا تاکہ وہ قریب کر دیں ہم کو تاکہ وہ قرب دیں وہ قریب کریں ہم کو الى طرف اللہ کے زلفن قرب میں نزدیکی میں ان اللہ بے شک اللہ یحکم وہ فیصلہ کرتا ہے بینہم فیصلہ کرتا ہے یا وہ فیصلہ کرے گا بینہم درمیان ان کے فی بیچ ما جو ہم وہ فی ہی یختلفون بیچ اس کے وہ اختلاف کرتے ہیں ان اللہ بے شک اللہ لا یحدی نہیں وہ ہدایت دیتا من جو ہوا وہ کاذبن جھوٹا کفارن نشکرا منکر حق لو اراد اللہ اگر ارادہ کرے اللہ اگر چاہے اللہ را واو دال ایت تخذا ولدن یہ کہ وہ پکڑے وہ بنا لے خو دال واو کوئی یا ایک اولاد وَاصْطَفَا البتہ وہ چن لے وہ منتخب کر لے مما سے جو یخلق ما یشاء جو وہ بناتا ہے جو وہ چاہتا ہے مما سے جو یخلق وہ تخلیق کرتا ہے ما یشاؤ جو وہ چاہے سبحانہ ہو پاک ہے وہ اس سے ہو اللہ الواحد القہار وہ اللہ ہے ایک یکتا واحد قہار زبردست غالب خلقہ اس نے بنایا السماوات والارض آسمانوں کو اور زمین کو بالحق کی ساتھ حق کے
يُقَوِّرُ اللَّيْلَ عَلَى النَّهَارِ وہ لپیٹ دیتا ہے, وہ لپیٹ دیتا ہے, وائنڈ کر دیتا ہے, ریپ اپ کر دیتا ہے رات کو اوپر دن کے. وَيُقَوِّرُ النَّهَارَ عَلَى اللَّيْلِ اور وہ لپیٹ دیتا ہے دن کو اوپر رات کے. وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ اور وہ مسخر کر دیتا ہے, اس نے مسخر کر دیا, تابع فرمان کر دیا سورج کو اور چاند کو. قُلْنُ يَجْرِ لِعَجَلٍ مُسَمَّن ہر ایک وہ جاری ہے, وہ چلتا ہے لیے یا واسطے ایک میعاد مقررہ. الا سن رکھو خبردار, هو العزیز الغفار وہ زبردست بخشنے والا ہے. خلقکم من نفس واحدۃ اس نے بنایا تم کو, اس نے تخلیق کیا, اس نے بنایا تم کو من سے, نفس ایک جان سے. ثم پھر جعلا اس نے بنایا, منہا اس سے, زوجہا زوج جوڑا اس کا. وانزلا اور اس نے اتارا, لکم واسطے تمہارے, من الانعام چوپایوں مویشیوں میں سے, سمانیتا ازواج آٹھ جوڑے. یخلقکم فی بطون امہاتکم وہ بناتا ہے, وہ تخلیق کرتا ہے تم کو. بطون بطن کی جمع ہے, بیچ پیٹوں میں تمہاری ماؤں کے. خلقن ایک جدی, ایک تخلیق. من بعد خلقن سے بعد تخلیق کے. فی الظلمات ثلاثا فی الظلمات ثلاثن بیچ اندھیروں میں تین. فی بیچ, ظلمات اندھیروں میں, ثلاثن تین. ذالکم اللہ ربکم یہ تمہارا اللہ رب ہے, تمہارا پالنے والا ہے تمہارا. لہو واسطے اس کے, لہو الملک واسطے اس کے بادشاہی ہے, حکومت ہے. لا الہ الا ہو نہیں معبود مگر وہ. فہن تصرفون پس کدھر, پس کہاں تم بہکائے جاتے ہو. سود روفا پھیرے جاتے ہو. ان تکفروا اگر تم کفر کرو گے. فان اللہ غنی عنکم بس بے شک اللہ غنی ہے, بے پرواہ ہے تم سے. ولا یرضا اور نہیں وہ راضی, اور نہیں وہ پسند کرتا, نہیں وہ راضی ہوتا. لعباده الکفر واسطے اس کے بندے کے کفر پر, اور نہیں وہ راضی, نہیں وہ پسند کرتا واسطے اس کے بندے کے کفر کو. وَنِشْكُرُوا اور اگر وہ شکر کریں. يَرْضَاهُ لَكُمْ وہ راضی ہوگا واسطے تمہارے, وہ پسند کرے گا واسطے تمہارے. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةً وِزْرَ أُخْرَى وَا اور لَا نہیں تازرو وہ بوجھ اٹھائے گا. وازرتن کوئی بوجھ, وزرا بوجھ, اخرا دوسرے کا, نہیں بوجھ اٹھائے گا. وازرتن بوجھ اٹھانے والا, وزرا بوجھ, اخرا دوسرے کا, نہیں وہ بوجھ اٹھائے گا, بوجھ اٹھانے والا بوجھ دوسرے کا. ثم پھر, الى ربکم طرف تمہارے رب کے, مرجعکم لوٹنا ہے تم کو, پلٹنا ہے تم کو. را جیم عین. وینبئکم نون با حمزہ پس وہ خبر دے گا تم کو,
بِمَا قُنْتُمْ تَعْمَلُونَ ساتھ جو تھے تم عمل کرتے. اِنَّهُ بے شک وہ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ جاننے والا ہے سات راز سینوں کے. وہاں اور اِذَا جب مَسَّلْ انسانہ چھو جاتی ہے انسان کو, مس کرتی ہے, چھوتی ہے, ٹچ کرتی ہے انسان کو, ضرور تکلیف ضرر, دعا ربہو وہ پکارتا ہے اس کے رب کو, منیب الیہ رجوع کرنے والا پلٹنے والا طرف اس کے, ثم پھر اذا جب خولہ عطا کرتا ہے اس کو, دیتا ہے, نوازتا ہے, سونپتا ہے, عطا کرتا ہے اس کو, نعمت منہ ایک یا کوئی نعمت اس سے, نسیہ وہ بھول جاتا ہے, ما کان یدعو الیہ جو وہ تھا وہ پکارتا تھا طرف اس کے, من قبلو پہلے سے, وجعلہ اور وہ بناتا ہے, للہ اندادن واسطے اس کے کچھ شریک, لیضل عن سبیل اللہ تاکہ وہ بھٹکا دے, تاکہ وہ گمراہ کر دے راستے سے اللہ کے. قل کہہ دیجئے, تمتع تم فائدہ اٹھا لو, تم فائدہ تم متع اٹھا لو, بے کفر کا ساتھ تمہارے کفر کے, قلیلن تھوڑی, انک من اصحاب النار, اللہم اجرنا من النار, انک بے شک تو, من سے, اصحاب النار آگ والوں میں سے, امن کیا جو, ہوا قانتن وہ فرما برداری کرنے والا ہے, قوف نون تو قانتا فرما برداری قنوت, آنا اللیلی گھڑیوں میں اوقات میں رات کے, ساجدن سجدہ کرنے والا, وقائمن اور کھڑا ہونے والا, یحضر الاخرتا حاضر را, حاضر کہتے ہیں ڈر کو, خوف, ڈر, فیر, وہ ڈرتا ہے موت, وہ ڈرتا ہے آخرت سے, ویرجو رحمت ربی اور وہ امید رکھتا ہے, اور وہ امید رکھتا ہے اس کے رب کی رحمت کی. کل کہہ دیجئے, حل کیا, یستوی اللذین یعلمون واللذین لا یعلمون, یستوی حل کیا, یستوی وہ برابر ہیں, ہم پلہ ہیں, الائک ہیں, ایک جیسے ہیں, وہ برابر ہیں, اللذین یعلمون واللہ وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں, اللہم اجعلنا منہم, واللذین لا یعلمون اور وہ لوگ جو نہیں علم رکھتے, اللہم لا تجعلنا منہم. کہہ دیجئے, کیا وہ برابر ہیں وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور وہ لوگ جو نہیں علم رکھتے, انما یتذکر اولو الالباب, بے شک صرف وہ نصیحت قبول کرتے ہیں, یاد دہانی قبول کرتے ہیں, عقل والے, اولو والے, الباب عقل, عقل والے, عقل کہاں سے, جو لوگ بات کے لبے لباب تک پہنچ جاتے ہیں ان کو اولو الالباب کہتے ہیں. قل کہہ دیجئے, یا عبادی اے میرے بندو, عین با دال, الذین آمنو وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں, اتقوا ربکم ڈرو, تقوی کرو, بچو, پرہیزگاری کرو تمہارے رب کی, ہاں جی نہیں, ساری پرہیزگاری کرتے ہیں تمہارے رب کی,
لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا واسطے لیے ان لوگوں کے جو احسان کرتے ہیں بھلائی کرتے ہیں فی حاضح دنیا حسنا بیچ اس دنیا کے بھلائی ہیں حسنات ہیں وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ اور زمین اللہ کی اور زمین اللہ کی واسعتن وسیع ہے وسط والی ہے انما بے شک صرف یوفی الصابرون پورا پورا دیا جائے گا وفا کرنے کا مطلب ہے پورا کرنا پورا پورا دیا جائے گا صبر کرنے والوں کو اجر ان کا بغیر حساب بغیر کسی حساب کے قل کہہ دیجئے انی امرتو بے شک میں حکم دیا گیا ہوں ان یہ کہ اعبد اللہ میں عبادت کروں اللہ کی میں بندگی کروں اللہ کی مخلص اللہ الدین خالص کرنے والے واسطے اس کے دین وامرتو اور میں حکم دیا گیا ہوں لِأَن أَقُونَ أَوَّلَ الْمُسْلِمِينَ تاکہ یہ کہ میں ہو جاؤں سب سے پہلا مسلموں میں سے فرما برداری کرنے والوں میں سے قُلْ کہہ دیجئے اِنِّي بے شک میں اَخَافُ میں ڈرتا ہوں میں خوف کرتا ہوں ان عصیتو اگر میں نافرمانی کروں ربی اپنے رب کی عذاب یوم عظیم عذاب ایک بہت بڑے دن کا قل اللہ کہہ دیجئے اللہ اعبدو میں عبادت کرتا ہوں مخلص اللہ دینی مخلص خالص کرنے والا واسطے اس کے دین میرا فَعْبُدُو پس تم عبادت کرو پس تم بندگی کرو ما شئتم جس کی چاہو تم ما جو جس شئتم چاہو تم من دونہی سے سوائے اس کے قل کہہ دیجئے اِنَّ الْخَاسِرِينَ بے شک خسارے والے نقصان والے گھاٹے والے اللذین خسروا وہ لوگ جنہوں نے نقصان پایا گھاٹا پایا انفسہم ان کی جانوں کا وآہلیہم اور ان کے اہل و عیال کا یوم القیامہ قیامت کے دن الا سن رکھو ذالکا وہ ہو الخسران المبین وہ خسارہ ہے گھاٹا ہے کلم کلا واضح اعلانیہ لہم واسطے ان کے من فوقہم ظلال اوپر ان کے سائبان ہیں چھتریاں ہیں سائبان ہیں بادبان ہیں واسطے ان کے اوپر ان کے کیا ہوگا ظلال من النار سائبان بادبان چھتریاں آگ کی ومن تحتہم ظلال اور نیچے ان کے سائبان ذالکا یہ یغفف اللہ بہ عبادہ یغفف وہ خوف دلاتا ہے وہ ڈراتا ہے وہ خوف زدا کرتا ہے اللہ بھی ساتھ اس کے عبادہ اس کے بندوں کو یا عبادی فتقونی اے میرے بندو بس تقویٰ کرو میرا پر بچو ڈرو تقویٰ کرو مجھ سے والذین اجتنبوا الطاغوت اور وہ لوگ جو اجتناب کرتے ہیں پہلو تہی کرتے ہیں دامن بچاتے ہیں طاغوت سے طاغوت کا روٹ کیا ہے طاغینیا اور اجتناب کا جیم نون با
اَيَّعْبُدُوْهَا یہ کہ وہ بندگی کریں یا اطاعت کریں اس کی کس کی طاغوت کی وَعَنَابُو اور وہ انابت کرتے ہیں وہ رجوع کرتے ہیں پلٹتے ہیں إِلَى اللَّهِ طرف ان کے طرف اللہ کے لَهُمُ الْبُشْرَى واسطے ان کے خوشخبریاں ہیں واسطے ان کے گوڈ نیوز ہے خوشخبری ہے فبشر عبادی پس خوشخبری دے دو میرے بندوں کو اللہ کے بندے کون سے ہیں الذین وہ لوگ جو یستمعون القول وہ سنتے ہیں کیسے سنتے ہیں غور سے سنتے ہیں سین اور تا طلب کے لیے ہیں تا طلب کی کوشش کے لیے سین میم عین روٹ ورڈ ہے وہ غور سے سنتے ہیں بات کو اور پھر کیا کرتے ہیں فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ پس وہ پیروی کرتے ہیں وہ پیچھے چلتے ہیں اس کے احسن اس کے اچھے کی اولئک الذین یہی وہ لوگ ہیں جو ہداہم اللہ ہدایت دی ہے ان کو اللہ نے وَأُولَئِكَ هُمْ أُولُو الْأَلْبَابِ اور یہی وہ لوگ ہیں وہ عقل والے دانش والے سمجھدار سیانے افمن کیا پس جو حق علیہ قلمات العذاب حق ہو گیا اوپر اس کے قلمہ عذاب کا حق ہو گیا سچ ہو گیا اوپر اس کے قلمہ عذاب کا افانتا کیا پس تو ہے تنقذ من فی النار تو بچا سکتا ہے تو چھوڑا سکتا ہے تو نکال سکتا ہے جو بیچ آگ کے اللہم اجرنا من النار الذین اتقوا ربهم لیکن وہ لوگ جو تقویٰ کرتے ہیں اس کے رب کا لیکن الذین وہ لوگ جو تقویٰ کرتے ہیں ڈرتے ہیں بچتے ہیں ان کے رب سے لہم باستے ان کے غرفن بالا خانے ہیں اونچی عمارتیں ہیں اونچی عمارتوں اور اونچی منزلوں والے رہائش گاہیں ہیں بالا خانے ہیں بن فو کہا سے اوپر اس کے غرفن کچھ بالا خانے مبنیتن تعمیر کیے جانے والے بنائے جانے والے با نون واو یعنی بالا خانوں کے اوپر ملٹی سٹوریڈ ریزیڈنسز تجری من تحتہا الانہار وہ جو جاری ہے نیچے اس کے چلتی ہیں نیچے اس کے نہریں وعد اللہ وعدہ ہے اللہ کا لا یخلف اللہ المیعاد نہیں وہ خلاف کرتا اللہ وعدے سے الم ترا کیا نہیں تم نے دیکھا آ کیا لم نہیں ترا تم نے دیکھا ان اللہ بے شک اللہ کے بے شک اللہ انزل من السماء ماء اس نے اتارا وہ اتارتا ہے آسمان سے پانی فسلکہ پس جاری کیا روانہ کیا چلایا اس کو ینابیع فی الارض چشمے سوتے چشمے بھی زمین کے سما پھر یخرجو وہ نکالتا ہے بھی ساتھ اس کے زرعن کھیتیاں مختلف فرق الوانہ رنگ اس کے سما پھر یحیجو پھر وہ پک جاتی ہیں فتراہو پس تم دیکھتے ہو اس کو مصفرن زرد سما پھر یجعلہو وہ بنا دیتا ہے اس کو حطاماً ریزہ ریزہ چورا چورا بھس
اِنَّ فِي ذَلِكَ بے شک بیچ اس کے لَذِكْرَا لِيُولِ الْأَلْبَابِ البتہ نصیحت ہے البتہ یاد دہانی ہے عقل والوں کے لیے. اَفَمَنْ کیا پس جو شَرَحَ اللَّهُ صَدْرَهُ کھل گیا کھول دیا اللہ نے سینہ اس کا رب اشرح لی صدری کیا پس جس کا شرح کھول دیا اللہ نے صدرہ سینہ اس کا للاسلامی واسطے اسلام کے فہوا پس وہ علی نور من ربہ اوپر ایک نور کے اس کے رب سے فویل للقاسیتی پس ہلاکت ہے ہلاکت ہے تباہی ہے بربادی ہے واسطے سخت قاف سین واو قلوبہم ان کے دلوں کی من ذکر اللہ اللہ کے ذکر سے اولائکا یہی وہ لوگ ہیں فی ظلال مبین بیچ گمراہی میں کھلم کھلی اللہ اللہ نے نزلا اس نے اتارا اس نے نازل کیا احسن الحدیثی اچھی بات احسن بات کتابن ایک یا کوئی کتاب متشابہم مسانیہ ملتی جلتی مسانیہ دہرائی جانے والی تقشعر منہ جلود رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں لرستے ہیں رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اس سے کھالوں کے کانپ جاتے ہیں لرس جاتے ہیں رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اس سے کھالوں کے کن کے الذین یخشون وہ لوگ جو وہ ڈرتے ہیں وہ خشیت کرتے ہیں کس کی ربہم ان کے رب کی سما پھر تلین و جلودہم نرم ہو جاتی ہیں نرم ہو جاتی ہیں جلودہم کھالے ان کی وقلوبہم اور دل ان کے الا ذکر اللہ طرف اللہ کے ذکر کے ذالکا یہ خود اللہ ہی ہدایت ہے اللہ کی یہدی بہ من یشاء وہ ہدایت دیتا ہے ساتھ اس کے جس کو وہ چاہتا ہے ومن یضل اللہ وا اور من جسے یضل اللہ وہ بھٹکا دے وہ گمراہ کر دے اللہ فما لہ من ہاد بس نہیں واسطے اس کے کوئی ہدایت دینے والا افا من کیا بس جو یتقی بوجہ سوء العذاب یوم القیامہ وہ بچا لے گا ساتھ چہرہ اس کا برے عذاب سے قیامت کے دن وقیلا اور کہا جائے گا للظالمین واسطے ظالموں کے ذوقوا چکھو ما کنتم تکسبون جو تھے تم ہاتھوں سے کماتے کاف سین با قذب الذین من قبلہم جھٹلایا انکار کیا تکذیب کی جھٹلایا ان لوگوں نے جو پہلے سے ان کے فآتاہم العذاب من حیث لا یشعرون بس آیا پاس ان کے عذاب سے جہاں نہیں وہ شعور رکھتے فأذاقهم الله بس چکھایا ان کو اللہ نے حزیا فی الحیات الدنیا ذلت رسوائی دنیا کی زندگی میں ولعذاب الآخرة اکبر اور عذاب آخرت کا زیادہ بڑا ہے لو کانوا یعلمون کاش وہ ہوتے وہ جانتے وہ علم رکھتے
وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً زہرہ بنا بیان کیا ہم نے لِلنَّاسِ واسطے لوگوں کے فی حاضِهِ الْقُرْآنَ بیچ اس قرآن کے من کل مثلن ہر ایک مثال لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ تاکہ وہ شاید وہ یاد دہانی قبول کریں وہ نصیحت قبول کریں قرآنن ایک قرآن عربین عربی والا غیر ذی عوج سوائے ٹیڑ والا ذی عوج عوج کہتے ہیں ٹیڑ کو کجی کو سوائے ٹیڑ والا کجی والا لعلہم یتقون تاکہ وہ شاید وہ بچ جائیں وہ تقوی اختیار کریں وہ ڈر جائیں وہ بچ جائیں وہ پرہیزگاری اختیار کریں ضرب اللہ مثلا بیان کرتا ہے اللہ ایک مثال بیان کرتا ہے اللہ ایک مثال رجلن ایک مرد کی کسی مرد کی ایک آدمی کی فی ہی اس میں شرکا او کچھ شریک ہیں متشاکسونا آپس میں جھگڑتے ہیں آپس میں لڑتے ہیں ورجلن اور ایک مرد یا ایک آدمی سلامن سالم پورے کا پورا لے رجلن واسطے ایک مرد کے یعنی ایک غلام جو ہے وہ بہت سے لڑنے والے اور جھگڑنے والے آقاؤں کا غلام ہے اور دوسرا پورے کا پورا صرف ایک مالک کا یستویانی حل یستویانی کیا وہ دونوں برابر ہیں مثلا مثال میں الحمدللہ سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں بل اکثرہم لا یعلمون بلکہ اکثر ان کے نہیں وہ جانتے نہیں وہ علم رکھتے انکا بے شکا میتن مرنے والے ہیں موت آنے والی ہے میتن مرنے والے ہیں فوت ہونے والے ہیں وَإِنَّهُمْ اور بے شک وہ میتون وہ بھی مرنے والے ہیں سما پھر اِنَّكُمْ بے شک تم یوم القیامت عند ربکم یحتسمون قیامت کے دن پاس تمہارے رب کے تحت سمون تم خاص و آدمیم کیا کرو گے تم جھگڑا کرو گے تم لڑائی کرو گے تم جھگڑا کرو گے فمن ازلم بس کون زیادہ ظالم ہے ممن سے جو قدب اللہ سے جو یا سے جس نے جھٹلایا یا جھوٹ بولا اوپر اللہ کے وَقَذَّبَ بِالصِّدْقِ اور جھوٹ بولا یا جھٹلایا ساتھ سچائی کو صدق کو اس جاءہو جب وہ آ گیا پاس اس کے أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ کیا نہیں ہے بھی جہنم میں ٹھکانہ کیا نہیں ہے بھی جہنم میں مثوًى ٹھکانہ جگہ للکافرین واسطے کافروں کے والذی اور وہ شخص جو جا لے آیا بصدقی ساتھ سچائی کو وصدقا بھی اور اسے تصدیق کی اس نے سچ کہا اس نے تصدیق کی بھی ساتھ اس کے اولائک ہم المتقون یہی وہ لوگ تقویٰ کرنے والے ہیں لَهُمْ وَاسْتَ اُن کے مَا يَشَاءُونَ جو وہ چاہیں گے عِنْدَ رَبِّهِمْ پاس ان کے رب کے ذَلِكَ یہ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ بدلہ ہے احسان کرنے والوں کا
لِيُقَفِّرُ اللَّهُ عَنْهُمْ تاکہ وہ دور کر دے اللہ ان سے تاکہ وہ دور کر دے اللہ ان سے اَسْوَعَ الَّذِي عَمِلُوا زیادہ برا وہ جو انہوں نے عمل کیا وَيَجْزِيَهُمْ اور وہ بدلہ دے وہ جزا دے ان کو اجرہم ان کا بدلہ ان کا اجر بی احسانی ساتھ سب سے اچھا الذی وہ جو کانو یعملون وہ تھے وہ عمل کرتے الیس اللہ کیا نہیں ہے اللہ آ کیا لیسا نہیں اللہ بی کافن ساتھ کافی عبدہو اس کے بندے کو وَيُخَوِّفُونَكَ اور وہ خوف دلاتا ہے تم کو اور وہ ڈراتا ہے تم کو وہ ڈراتے ہیں سوری واحد نہیں ہے وہ ڈراتے ہیں وہ خوف دلاتے ہیں تم کو بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ ساتھ ان لوگوں کے جو سوائے اس کے جو علاوہ اس کے وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ جسے وہ بھٹکا دے اللہ جسے وہ گمراہ کر دے اللہ فَمَا لَهُ مِنْ هَاد بس نہیں واسطے اس کے کوئی ہدایت دینے والا اللہم اہدنا الصراط المستقیم وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ اور جسے وہ ہدایت دے اللہ فَمَا لَهُ مِنْ مُزْوِلْ بس نہیں واسطے اس کے کوئی بھٹکانے والا فَا بس مَا نہیں لَهُ واسطے اس کے مِنْ مُزْوِلْ کوئی بھٹکانے والا عَلَيْسَ اللَّهُ بِعَزِيزٍ زِنْتِقَام کیا نہیں اللہ ساتھ زبردست انتقام لینے والا وَلَئِن اور البتہ اگر سَأَلْتَهُمْ سوال کرو تم ان سے سین حمزہ لام سوال کرو تم پوچھو تم ان سے مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ کس نے بنایا آسمانوں کو اور زمین کو لَيَقُولُنَّ اللَّهِ البتہ ضرور وہ کہیں گے اللہ نے قل کہہ دیجئے افرائیتم کیا بس دیکھا تم نے ما تدعونا جو تم پکارتے ہو جنہیں تم پکارتے ہو من دون اللہ ہی سے سوائے علاوہ اللہ کے ان ارادنی اللہ بزرن ان اگر ارادانی ارادہ کرے مجھ سے اللہ بزر انسان کسی تکلیف کا حل کون ہن کاشفات وہ دور کر سکتی ہے مجھ سے ضرری ہی تکلیف اس کی ضرر اس کا او یا ارادانی ارادہ کرے مجھ سے وہ ارادہ کرے مجھ سے برحمت ساتھ رحمت کا حل کیا ہن وہ ممسکات رحمت ہی روکنے والیاں ہیں اس کی رحمت کو قل کہہ دیجئے حسب اللہ کافی ہے مجھے اللہ علیہ اوپر اس کے یتوکل المتوکلون وہ توکل کرتے ہیں وہ بھروسہ کرتے ہیں توکل کرنے والے بھروسہ کرنے والے قل کہہ دیجئے یا قومی اے میری قوم اعملو تم عمل کرو یا قوم اعملو اے میری قوم تم عمل کرو علی مکانتکم اوپر تمہاری جگہ کے
ऊपर तुम्हारे मकान के, ऊपर तुम्हारी जगह के। इन्नी आमिलुन, बेशक मैं अमल करने वाला हूं। फसौफ़ तअलमून, बस अनकरीब तुम जान लोगे। मैं आती ही, कौन वो आएगा पास उसके। अजाबुन, एक या कोई अजाब। युह्ज़ीही, वो रुस्वा करेगा, वो जलील करेगा उसको। वयहिल्लु, और वो उतरेगा, हलाल होगा, वो उतरेगा। अलैही, ऊपर उसके। अज़ाबुम मुक़ीम, एक अज़ाब कायम रहने वाला। इन्ना, बेशक हमने। अनज़लना, उतारा हमने। अलैकल किताबा, ऊपर तुम्हारे किताब। लिन्नासी, वास्ते लोगों के। बिलहक, साथ हक के। वमने तदा, बस जो हदायत पाएगा। वाले नफ्स ही, बस वास्ते उसकी जान के, वास्ते उसकी नफ्स के। वमन ज़ल्ला, और जो कोई भटक जाएगा, जो कोई गुमराह हो जाएगा। फइन्नमा, पश बेशक सिर्फ। या ज़ुल्लु अलैहा, वो भटकेगा, वो गुमराह होगा ऊपर उसके। वमा अंत अलैहिम बिवकील, और नहीं है तू ऊपर उनके साथ निगरान, वकील, तारसाज़। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।